تو مدینے کا ابتدائی دور بہت غربت والا رہا. ایک طرف کوئی صحابی آئے کہتا ہے میں نے ایک پتھر پیٹے باندھا ہے بھوک کی وجہ سے, پتھر رکھ کے اس کو زور سے باندھ دیا جائے تو آتے اپنی حرکتیں بند کر دیتے, تھوڑا اچھا لگتا. صحابی آئے کہ اللہ کے رسول ایک ایک پتھر باندھے, تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بتا رہے ہیں میں نے دو باندھے.